قاسم کے جان ساروں مقام ہمت کے چاند تاروں قدم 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 بڑھاؤ صدر مہتے کا آغاز کریں تو اس تلاوت کلام اللہ کے لیے ہماری نظر انتخاب جس ساحر اللسان خوش الحان قاری پر جا کر رکتی ہے ان سے میری مراد جناب حضرت حافظ وقاری عبدالعظیم صاحب جو کہ ہمارے بیچ رکسول سے تشریف لائے ہیں چار مصروں سے استقبال کرتے ہوئے حضور والا کو مائک پہ زحمت دیتے ہیں کہ وہ درد بھی دیتا ہے دوا بھی دیتا ہے وہ درد بھی دیتا ہے دوا بھی دیتا ہے اور دل سے کوئی مانگے تو شفا بھی دیتا ہے وہ درد بھی دیتا ہے دوا بھی دیتا ہے اور دل سے کوئی مانگے تو شفا بھی دیتا ہے کیوں مانگتے ہو غیر سے غیرت رکھو کیوں مانگتے ہو غیر سے غیرت رکھو بندے کو جو دیتا ہے خدا دیتا ہے جناب حضرت حافظ وقاری عبدالعظیم صاحب مائک پر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم يا أيها الذين آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون يقاتلون في سبيله كأنهم بنيان مرصوص وإذ قال موسى فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم
فَلَمَّا